बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रियासत अवाम में सलमान हैदर। 26वीं आईनी तरमीम, जी हाँ, इसके ज़रिए अदलिया का महाज फतह कर लिया गया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एहतजाजी सियासत का मुकाबला करते हुए शहबाज हुकूमत साहब ने अब 1 साल भी मुकम्मल कर लिया है। मगर अब हुकूमत को कहा जा रहा है कि अपोजिशन अलाइंस की सूरत में एक नया चैलेंज दरपेश भी होने जा रहा है। इस सिलसिले में पिछले 10 से 15 दिनों में अच्छी खासी एक्टिविटीज़ नोट की गई हैं। अपोजिशन जमातें हुकूमत से मुस्ताफ़ी होकर नए इंतखाबात का मुतालबा कर रही हैं और आज बानी पीटीआई इमरान खान साहब ने अडियाला जेल में पार्टी रहनुमा को हिदायत भी की है कि अपोजिशन जमातों को मुतहरिक किया जाए और रमज़ान के बाद यानी अप्रैल के महीने में बड़ी एहतजाजी तहरीक का आगाज़ करने जा रहे हैं। लेकिन क्या मौलाना साहब इसमें शामिल होंगे, ये सवाल अपनी जगह बरकरार है, क्योंकि इशाई और असरानों के अंदर मौलाना साहब मौजूद हैं। अब देखते हैं क्या है। अपोजिशन के साथ बैठते हैं, एक कंटेनर पर बैठते हैं, लेकिन कहीं ये भी गुमान भी है क्योंकि वाज़ेह तौर पर ऐलान भी नहीं है, कुछ ना कुछ डेडलॉक है। इस सवाल का जवाब जानने की कोशिश करेंगे। JUI ने इमरान खान साहब के आर्मी चीफ को लिखे गए खतूत पर भी एतराज़ कर चुकी है, उस पर भी बात करेंगे। दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ भी अंदरूनी इख्तलाफात का शिकार है। शेर अफजल को पार्टी से निकालने के बाद 2-3 दिन से प्राइम टाइम मुकम्मल तौर पर सजा हुआ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से, और सियासी और वकील रहनुमा आपस में आमने सामने। आज तो शुएब शाहीन और फवाद चौधरी साहब दस्तो गिरिबां भी हुए हैं। दूसरी जानिब हुकूमत का ये मौक़िफ़ है कि मुल्क दुरुस्त समत में गामजन है और मुआशी इशारे बेहतर हो रहे हैं और IMF भी हमारी कारकर्दगी से मुतमिन है। लेकिन क्या IMF पाकिस्तान से मुतमिन है या नहीं, इसका पता तब चलेगा जब IMF का टेक्निकल मिशन, जिसने इसी साल यानी फरवरी के आखिरी अशरे में आना है, जब वो उसकी रिपोर्ट सामने आएगी। और चीफ जस्टिस समेत मुख्तलिफ इदारों के सरबराहान और अफराद से मुलाकात भी इस वक्त IMF का एक वक्त कर रहा है, लेकिन दूसरा वक्त आखिरी अशरे में आना है। ये जायज़ा मिशन कहलाता है। इसने $1.5 अरब की किस्त का जायज़ा लेना है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी IMF को एक अदद डोजियर दिखा है, करीबन कहा था कि 400 सफ़ात का। इसमें भी एक अदद USB भी है और कुछ तस्वीर भी है। क्या असरात होंगे? अमरीकी कांग्रेस में पाकिस्तान डेमोक्रेसी एक्ट लाने की हो रही है। कांग्रेसमैन ने इस बात का ऐलान किया है कि हुकूमत इमरान खान साहब की रिहाई के लिए अमरीकी हुकूमत की क्या ये दबाव है? इन तमाम मौज़ूआत पर बात करते हैं। मेहमानों से तारुफ़ करते हैं। शौकत यूसुफ़ज़ई साहब, रहनुमा तहरीक इंसाफ, सेनेटर कामरान मुख्तार साहब, नहायत मोहतरम गेस्ट रहनुमा JUI फे कौसर काज़मी साहब हमारे साथ होंगे, और हमारे दोस्त रियासत अली आज़ाद साहब, सदर इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार, वो हमारे साथ मौजूद होंगे। बहुत शुक्रिया जी सबको प्रोग्राम में। शौकत यूसुफ़ज़ई साहब, आप ही ज़रा बता दें, क्योंकि आज मुलाकातें भी हुई हैं। असद कैसर साहब ने भी कंफर्म किया, फवाद चौधरी साहब ने कहा कि इस बात का इंदिया दिया है रमज़ान के बाद कोई एहतजाजी तहरीक, क्योंकि तमाम हरबे तो आप लोग आजमा के देख चुके हैं जी, पार्लियामेंट से भी, सड़कों से भी, सुप्रीम कोर्ट से भी, खतूत पे खतूत भी। तो अब बताएं, दोबारा से सड़कों पर आना है, लॉन्ग मार्च करना है, क्या सोचा हुआ आप लोगों ने जी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। देखिए, हम पॉलिटिकल पार्टी हैं, हम एहतजाज करेंगे, अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराएंगे। वो कभी कामयाब होता है, कभी नहीं होता है, लेकिन उसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि वो हम नहीं करेंगे। हमारे पास यही ऑप्शन है। हम कोई मुसल्लह बरदार ग्रुप तो है नहीं। तो बाकी हुकूमत का अपना तर्ज अमल है, क्योंकि जमहूरी हुकूमत नहीं है और नई जमहूरियत पे यकीन रखती है, नई अवामी मैंडेट है इनके पास। तो ये डंडे के जोर के ऊपर जिस तरह ये जुल्म वो तो करती समझ है, आ जिस गई ना, तरह आपने पंजाब कहा के हमारे अंदर, पास यही ऑप्शन है, तो ऑप्शन में आवाम को थकाना भी तो नहीं है ना, बल्कि बहुत ज़्यादा थक भी चुकी है ना। ऑप्शन वो वाली इस्तेमाल करें जो कारगर साबित हो। तभी मैंने आपसे पूछा कि क्या आप खतूत से आगे चाह रहे हैं, दोबारा लॉन्ग मार्च? आपका इशारा अगर मुज़ाकरात की तरफ है तो मुज़ाकरात करके भी हमने देख लिया। ठीक है। हमें 100% अंदाजा है कि इस हुकूमत के पास इख्तियार नहीं है। जो इनको लेकर आए हैं तो उन्हीं के पास इख्तियार है, इख्तियार इनको नहीं मिला है। सिर्फ ये हुकूमत कर रहे हैं, सामने ये मोहरे हैं और ये मोहरे आप देख रहे हैं बस। बाकी मैं नहीं समझता कि ये तरक्की के जो दावे हैं, कौन सी तरक्की हुई है इस मुल्क के अंदर। या तो ये बताया ना कि एक्सपोर्ट बढ़ गई हो। यहाँ तो 187 टेक्सटाइल मिलें बंद हो गई हैं पाकिस्तान में, स्पेशली पंजाब के अंदर। ठीक है। जब टेक्सटाइल मिलें बंद हो रही हैं, आपकी एक्सपोर्ट है नहीं और सरमायाकार आ नहीं रहे हैं, तो ये कौन सी तरक्की है? बिजली क्या कहते हैं, चीनी महंगी हो गई 2 दिनों में, कहते हैं महंगाई में कमी आ गई। मुझे समझ नहीं आ रही, ये अवाम को इस तरह झूठ बोल के ये समझते हैं कि अवाम मुतमईन हो जाएगी। सोशल मीडिया का दौर है, सारी इसीलिए आपसे पूछ रहा हूँ ना कि आवाम क्या समझती है, ये भी रियासत को पता चले ना जी। शौकत साहब, इसीलिए इस प्रोग्राम को करने का मकसद है कि आप लोग बता सके कि आवाम क्या समझ रही है, रियासत क्या कर रही है। ये तो आवाम को पता चल रहा है, लेकिन आवाम की अंडरस्टैंडिंग क्या है वो भी तो जानना जरूरी है। देखिए, अगर PTI
पे भी आवाम का ही प्रेशर है ना। आवाम ने तो वोट पीटीआई को दिया है, 8 फरवरी को वोट पीटीआई को दिया है। आवाम का ही तो प्रेशर है। ये हुकूमत जो है क्या कर रही है? ये डिलीवर तो नहीं कर पा रही है। ये आवाम को 1 रुपए का रिलीफ नहीं दे पा रही है। सिर्फ दावे ही दावे हो रहे हैं, टिकटॉक हो रहे हैं, तो इश्तिहारात हो रहे हैं मीडिया के ऊपर। ठीक है। यही ये सारी इनकी परफॉर्मेंस है। देखिए, कर्जा लेने पे कोई भी ये दावा नहीं कर सकता कि ये जो पाकिस्तान की मईशत मजबूत हो गई है। ठीक है। देखिए, कर्जा हमने भी लिए हैं और 3.5 सालों में, अभी एक दोस्त कह रहा था कि जी आपने 26,000 अरब का कर्जा लिया। 3.5 सालों में हमने 26,000 का कर्जा लिया, हमने पैसे वापस भी किए हैं कर्जा। ठीक है। लेकिन इस हुकूमत ने सिर्फ 2 सालों में 2 साल भी नहीं थे, पौने 2 सालों में, यानी अप्रैल से लेकर दिसंबर तक 2 सालों में इन्होंने 27,000 अरब का कर्जा लिया। ठीक है। और इसके बाद इन्होंने 1 अरब डॉलर कर्जा और मजीद अप्लाई किया है। ठीक है। इंडिया में कर्जा मिलने वाला है। और आपने मोटरवे बना दी और मोटरवे के ऊपर जो शौकत साहब ये बातें हम ना शौकत साहब मैं ना अपने उस मौजू पे रहना चाहता हूँ। ये बातें हम डिस्कस भी कर चुके हैं, हम जान भी सके, मौक़िफ़ को भी सबको पूछ लिया। मैं आपसे ये कह रहा हूँ ऐसा क्यों है कि ऐसा लग रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने उन तमाम जो एक जमहूरी तरीके हैं उन तमाम को अवेल करके देख चुकी, खतूत भी, सुप्रीम कोर्ट में भी, आर्मी चीफ को भी, इलेक्शन कमीशन को भी, पार्लिमान भी, धरने भी, रैलियां भी। तो सर बेहतरीन हल मेरे से ही ले लें, मौलाना फजल रहमान साहब को क्यों नहीं कन्विंस कर पा रहे? हाँ, देखिए, उनके साथ बिल्कुल बातचीत हो रही है। देखिए, दोनों पार्टियों के दरमियान बहुत बड़ा खलीज रहा है, दो बड़े इख्तिलाफात रहे हैं और उनको दूर करने के लिए या उनको खत्म करने के लिए थोड़ा वक्त तो लगेगा। ठीक है। देखिए, अपोजिशन में हम भी हैं, वो भी हैं, उनके पास भी कोई ऑप्शन नहीं है। देखिए, ग्रैंड अलायंस बनाकर ही अपने मकासद हासिल किए जा सकते हैं। ग्रैंड अलायंस के अलावा तो बस ठीक है, वो भी स्ट्रीट पावर तो उनके पास भी है, हमारे पास भी है। ठीक है। हम अलग खेलेंगे, वो अलग खेलेंगे, तो फायदा हुकूमत को होगा। अब अगर मौलाना साहब और तारिक इंसाफ और ये सारी जमातें मिलकर ग्रैंड अलायंस बना लेती है तो ये हुकूमत 1 महीने भी नहीं टिक सकती। ठीक है। क्योंकि अवामी सपोर्ट तो इनके पास है नहीं, डंडे की सपोर्ट है ना। ठीक है। अब डंडे की सपोर्ट कब तक हो सकती है? कामरान साहब से पूछ लेता हूँ ना जी। कामरान साहब, ग्रैंड अलायंस वक्त की ज़रूरत है, आप भी अपोजिशन बेंचेस में हैं, इख्तलाफात आपको भी हर चीज़ पे है, मैंडेट के हवाले से भी, हुकूमत के भी मैंडेट लेस होने के हवाले से, मुसल्लत किए जाने के हवाले से। सर ये तो सारे मसले का आपके पास आ गया जाके। अगर आप अपोजिशन के अलायंस के साथ बैठ जाएं, खाने वाने तो खा रहे हैं, तो सर ये तो बड़ी ज़बरदस्त बात हो जाएगी। क्या प्लान क्या है सर? उसमें ऐसा है कि एक तो हमारा और पीटीआई का एक माजी रहा है और वो माजी जो है वो कोई इतना शानदार नहीं रहा। गो कि उसके बाद जो है वो हमने जो है ना उस शिद्दत को, उस हिद्दत को बहुत तौर पे उस पर काबू पा लिया है और ह्यूमन वर्किंग रिलेशनशिप में आ गए हैं। आपस में ताल्लुक़ हमारा इतना है कि चलें आपके बकौल जो है ना वो खाने वाने खा रहे हैं, तो जब हम खाने तक आ गए, यानी हमारी वो तलखी जो है ना वो जो एक दूसरे को देख ना पाने का जो वो था, उसको हमने ख़त्म कर दिया है। मगर अब फिर स्टिल जो है ना वो आगे चलने के लिए हमारे और इनके दरमियान अभी तक कॉन्ट्रडिक्शंस मौजूद हैं। ठीक है। मुमकिन है कि ये समझते हों कि हम हमारे अंदर वो कॉन्ट्रडिक्शन है, हम ये समझते हों कि इनके यहाँ कॉन्ट्रडिक्शन है, तो उसी को जो है ना वो बात हो रही है। वो एक कमेटी बनी हुई है, असद कैसर साहब पीटीआई की तरफ से हैं, मैं जेयूआई की तरफ से हूँ। हमने आपस में बात की है, 2-3 दिन पहले बात की है, कुछ 7-8 पॉइंट जो है मैंने बताए हैं कि कहाँ पे जो है ना हमारे आपस में जो है ना वो इख्तिलाफात हैं अभी तक, जिसकी वजह से जो है हमारा वर्कर जो है ना, आपका वर्कर हमारा वर्कर आपस में नज़दीक आने से अभी तक उसमें हेजिटेट करता है। अच्छा, कामरान मुर्तज़ा साहब, क्या होता है आगे कतर कलामी माफ, मैं आपकी बातें थोड़ी समझ रहा हूँ, लेकिन पब्लिक को थोड़ा सादे अंदाज में अगर समझा दें तो ज़रा वाज़े हो जाएगा। बात तो पाकिस्तान की हो रही है ना, आप लोग की पार्टी के ज़ाती इख्तिलाफात, आपने मौलाना साहब ने भी कहा ये बात, आपने भी कहा हिद्दत और शिद्दत में बहुत कमी आ गई, मौलाना साहब ने तस्लीम किया हमसे भी गलत हुआ, पीटीआई से भी गलत हुआ। तो कुछ कोई ऐसी चीज़ तो बताएं, वर्कर्स का साथ होना, एक दूसरे के करीब होना, वो डेफिनेटली बड़ा मैटर करेगा। मामला फंसा हुआ कहाँ है? कोई ख़ास चीज़ ऐसी होगी कि जहाँ कहे कि नहीं यहाँ सलमान मामला इधर है तो इसलिए बहुत मुश्किल हो गया, बहुत मुश्किलात में फंस गए हम लोग।
نہیں ایسا کوئی وہ بھی بہت زیادہ مشکلات بھی نہیں ہے. وہ ایسا ہے کہ چونکہ اب جواب آنا ہے, وہ جو جن پوائنٹس پہ معاملہ پھنسا ہوا ہے اب وہ اسد کیسر صاحب کے پاس چلے گئے ہیں اور انہوں نے رسپونڈ کرنا ہے. ممکن ہے ان کو بھی ہم سے کوئی ریزرویشنز ہوں اور وہ پھر جواب میں لائیں کہ نہیں بھئی آپ میں یہ نقص ہے, آپ میں یہ نقص ہے, آپ کی یہ خرابی ہے, وہ خرابی ہے. تو بجائے کہ میں اس کو پبلک کے ساتھ شیئر کر دوں اور اس کے بعد وہ خرابیاں جو ہے نا اس کو کوئی دوست جو ہے نا اس کو ایکسپلائٹ کرنے لگ جائیں, ٹھیک ہے, نہیں میں نہیں جاننا چاہوں گا کہ وہ میچور ہو جانے دیں چیزوں کو. یعنی کچھ اچھی افطاریاں اگر رمضان میں ہو جائے زبردست قسم کی تو اس سے بات بن سکتی ہے, کنٹینر شیئر ہو سکتا ہے اگر کچھ بہترین افطاریاں ہوں. اس میں ایسا ہے کہ وہ ایک کچھ دوست جو ہے وہ ایک اپنا کانفرنس کا انعقاد کا جو ہے وہ خواہش رکھتے ہیں جس میں پی ٹی آئی بھی شامل ہے. 22-23 ان کے ذہن میں کوئی ڈیٹ ہے, ٹھیک ہے, اور مگر اس میں پھر مولانا یہاں پہ نہیں ہے. مولانا صاحب جو ہے وہ چلے جائیں گے 20 کے آس پاس, شاید عمرے پہ چلے جائیں گے. تو وہ اسی طرح سے لاہور ہائی کورٹ بار جو ہے وہ ان کی خواہش تھی کہ 18 کو مولانا وہاں آئیں, اور میرا خیال ہے پی ٹی آئی کے دوست بھی شاید وہ بھی انوائٹڈ ہوں گے. مگر وہ مولانا کا عمرے پہ جانے کا پروگرام ہے. اب وہ دیکھتے ہیں کہ اس میں معاملات اسد کیسر صاحب کا جواب آ جائے, کیونکہ ان کو ملنے نہیں دیا گیا. اسد کیسر صاحب کو نہیں ملنے دیا گیا, علی امین کو تو ملنے دیا گیا. اسد کیسر صاحب والوں نے اٹیمپٹ جو کی ہے وہ اب شاید ان کو منڈے تک جانا پڑے آگے. تو کوئی باتیں آگے میچور ہو کے آگے میں آپ سے کوئی خبر نہیں نکلوانا چاہ رہا, یا پھر سیکنڈ لیئر جو ہے وہ شاید کہیں پہ پارٹیسپیٹ کر سکتی ہے. ابھی تک جو ہے وہ دیکھتے ہیں کہ معاملات کس طرح سے کس سمت میں آگے بڑھتے ہیں. اچھا ویسے میں اپنی انڈرسٹینڈنگ کے لیے میں کچھ پوچھنا چاہ رہا ہوں, ہاں یا نہ میں جواب دے دیں. اس میں جے یو آئی کا کوئی کے پی کے کا مینڈیٹ کا بھی معاملہ ہے کوئی, اور کیا یہ والے بھی اس معاملے بھی پھنسے ہوئے کہ اگر یہ قیادت ہوگی اس کی قیادت کون کرے گا اس اپوزیشن اتحاد کی, کیا اس کے اوپر کوئی بات رکھی ہوئی ہے؟ یہ بھی ہیں پوائنٹس اس میں. نہیں, مینڈیٹ کے حوالے سے تو میں آپ کو مطلب یہ تو میں مسلسل ریگولر کہتا رہا ہوں نا, مطلب ہم درست طور پہ یا ہم درست طور پہ نہیں, مگر ہمارا ایک ایشو وہاں پہ بھی تو ہے نا مینڈیٹ کے حوالے سے. ٹھیک ہے, اس پہ بھی جو ہے وہ ہم کچھ چیزیں جو ہے نا اس میں کلیئرٹی چاہ رہے ہیں. باقی اب چونکہ بہت ساری باتیں ہیں تو پھر اس بہت ساری باتوں میں جو ہے نا وہ ان کا جواب آنے دیجیے, یا پھر ممکن ہے کہ کہیں کسی سٹیج پہ جو ہے یہ اس کو ڈسکلوز کریں یا کرنا چاہیں. ابھی چونکہ صرف میرے اور اسد صاحب کی بات ہے, اس میں اسد صاحب کے علاوہ بھی ایک دو ساتھی اور بھی بیٹھے تھے پی ٹی آئی کی طرف سے, مگر جو ہے نا وہ بہتر یہ ہے کہ عمران خان صاحب کا جواب آ جائے, پھر اس کے بعد جو ہے نا یعنی عمران خان کے جواب کریں گے, اور پھر جو بھی ہوگا جواب کا انتظار ہے. آلرائٹ, ریاست علی رضا صاحب آپ ذرا بتائیں, میں نے 2-3 دن پہلے دیکھا زندہ ہے وکلا زندہ ہے کہ نعرے ایک بار پھر سے کافی حرارت فیل ہوئی اسلام آباد میں. پتہ چلا کہ وکلا کسی نہ کسی پلیٹ فارم پر اکٹھے ہیں, لیکن پھر اچانک ہی ہم نے دیکھا وہ تو کام تو سارے ہو رہے تھے, بقول آپ کی کورٹ پیکنگ بھی ہو رہی تھی, وہ بھی ہو گئی, اسلام آباد ہائی کورٹ بھی فکس ہو گیا, ڈوگر صاحب بھی قائم مقام چیف جسٹس بھی بن گئے, اور سینئر پیونی بھی وہی ہیں, اب کوئی شک اور وہ بھی نہیں ہے. تو سر آپ لوگوں نے بھی ہاتھ واتھ جھاڑ لیے, اس کا مطلب ہے؟ سلمان بھائی بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم نے تو سچی بات ہے کافی عرصے سے جب سے یہ معاملات چل رہے ہیں ہم نے تو آغاز کیا ہوا ہے. آپ دیکھیں پورے پاکستان کے اندر پشاور میں پہلا, لاہور میں, پھر اسلام آباد میں کنونشن ہوا, پھر اسلام آباد میں ہوا, کراچی میں کنونشن ہوا. ہم نے تو اپنی موومنٹ کو جاری رکھا ہوا ہے. اس موومنٹ کا اور 2007 والی موومنٹ کا انٹائرلی ایک ڈیفرنٹ سناریو ہے. اس میں ایک ڈکٹیٹر تھا اور تمام پولیٹیکل پارٹیز ایک سائیڈ پہ تھیں. اس وقت موجودہ صورتحال میں کچھ پولیٹیکل پارٹیز اقتدار میں اور کچھ اپوزیشن میں ہیں, اور یہاں پہ ججز بھی ہیں. اس وقت ججز ڈپوز کر دیے گئے تھے, تو اب تو سچویشن انٹائرلی ڈیفرنٹ ہے. لیکن ہم اپنی جدوجہد میں لگے ہیں, ہم آئین کی بات کرتے ہیں, رول آف لا کی بات کرتے ہیں, سپریمیسی آف کانسٹیٹیوشن کی بات کرتے ہیں. جس وہ گرمی کی آپ ذکر کر رہے ہیں, ہم نے وہ اس لیے وہ کال دی تھی کہ اس دن جوڈیشل کمیشن کا اجلاس تھا اور پورے پاکستان سے وکلا ہے. لیکن میں سلام پیش کرتا ہوں کراچی کے وکلا کو جو بائی روڈ آئے, اور اس دن کا سارا کریڈٹ, اس دن کا جو ایجیٹیشن تھی اس کا اگر کریڈٹ میں دوں تو وہ کراچی کے اپنے دلیر, مدبر اور میں سمجھتا ہوں کہ جرت مند وکلا کو دیتا ہوں کہ سب سے زیادہ تعداد میں, آلدو کے بلوچستان سے بھی آئے,
اسلام آباد سے بھی تھے، لیکن سارا کریڈٹ کراچی کے وکلاء کو جاتا ہے، اور بڑے سینئر وکلاء جیسے علی احمد کرد اور منیر ملک اور سارے لوگ وہاں پہ موجود تھے. تو ہم نے ایک بڑا بھرپور شو کیا. آپ نے دیکھا کہ جو کانسٹیٹیوشن ایوینیو ہے ریڈ زون، اس کو کارڈن آف کر دیا گیا تھا. وہاں پہ چڑیا کو بھی پار مارنے کی جرت نہیں تھی. لیکن شکر الحمدللہ ہم نے وہاں پہ بھرپور احتجاج کیا. دیکھیں جو سیولائز سوسائٹی ہوتی ہے نا سلمان، وہاں پہ یہ نہیں ہے کہ آپ لاکھوں لوگ لے آئیں. 10 لوگ بھی اگر وہاں پہ کھڑے ہیں اور پلے کارڈ اٹھا کے بیٹھے ہیں کہ یہ ہمارا پروٹیسٹ ہے، تو سیولائز سوسائٹی کے اندر اس کو ایک ویٹیج دی جاتی ہے. اب ہم یہاں پہ اتنے وکلاء نکلے، لیکن اس کے باوجود جوڈیشل کمیشن کا اجلاس بھی ہوا، آل دو کہ اس میں ججز صاحبان نے ابسٹین بھی کیا، لیکن ہماری تحریک جاری. اب دیکھیں جیسے ابھی میرے لیڈر کامران مرتضیٰ صاحب فرما رہے تھے کہ جو 18 کو لاہور میں کنونشن ہے وہ اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے، جس کے اندر مولانا صاحب کو بھی انہوں نے دعوت دی ہے. تو وکلاء تو اپنی جدوجہد جاری رکھے ہوئے ہیں. جو بھی اس ملک کے اندر حق اور سچ کے ساتھ یا آئین اور قانون کی بات کرتا ہے وہ اس تحریک کے ساتھ ہے، اور ہماری جدوجہد جاری ہے. یہ نہیں ہے کہ ہم نے اس پہ ہاتھ کھڑے کر لیا، ایسی بات نہیں ہے. لیکن ہمیں بہت سارے لوگوں سے گلے بھی ہیں کہ جی ویسے تو ساری پولیٹیکل پارٹیز کے لوگ اور وکلاء اپنی اپنی پارٹی کے لیے جدوجہد کرتے ہیں، تھوڑے ہوتے یا بہت ہوتے، لیکن اس دن ہماری وکلاء کی پیور کال تھی لیکن اس میں نہیں آئے. ہمیں ان سے بھی گلا ہے کہ انہوں نے شرکت وہاں پہ نہیں کی. لیکن ہمارے جو 5 بار ایسی تھی نا جنہوں نے اختلاف کر دیا تھا، جنہوں نے اس پروٹیسٹ کے حوالے سے کہا تھا کہ ہم اس کو نامنظور کرتے ہیں، یہ وکلاء کی باڈی نہیں ہے جو یہ احتجاج کی جس نے کال دی ہے. تو سر جب آپ ہی کے لوگ اکٹھے نہ ہو تو اس کو سلمان میں کلیئر کرتا ہوں. دیکھیں بلوچستان بار کونسل ہمارے ساتھ تھی، اسلام آباد بار کونسل وائس چیئرمین میرے ساتھ تھے جب ہم نے ادھر احتجاج کیا. سندھ بار کونسل کے وائس چیئرمین ہمارے ساتھ تھے. 5 بار کونسل میں سے 3 ہمارے ساتھ تھے، اور لاہور بار جو ایشیا کے سب سے بڑی بار ہے اس کے پریزیڈنٹ ہائی کورٹ میرے ساتھ تھے، مبشر رحمان ڈسٹرکٹ کورٹ کے اسد منظور بٹ صاحب، یہ سارے لوگ یہاں پہ تھے. تو میجارٹی تو اس کاز کے ساتھ ہے. اب دیکھیں میں معذرت کے ساتھ یہ بات کرنا چاہ رہا ہوں، جس دھڑے سے میرا تعلق ہے وہ دھڑا گورنمنٹ کو سپورٹ کر رہا ہے، لیکن میں بھی اسی دھڑے سے ہوں. لیکن میرا ایک اپنا سٹانس ہے کہ میں آئین اور قانون کی بات کرتا ہوں، میں اس ملک کی بات کرتا ہوں، اور اس ملک کے اندر ہم حق اور سچ کی بات کرتے ہیں. کچھ لوگ اس سسٹم کے اور اس معاملے کے بینیفیشری ہیں، وہ ہمارے ساتھ نہیں ہے، ہمارے اندر ڈویژن ہے. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ دیکھیں یہ تو ایک ملک کی بات ہے، یہ کوئی کسی وکلا کسی ایک دھڑے کی بات نہیں ہے، کسی پولیٹیکل پارٹی کی بات نہیں ہے. تو ایز اے ہول اگر آپ دیکھیں تو دیٹ از ان دا انٹرسٹ آف کنٹری. ہم انسٹیٹیوشن کی بات کرتے ہیں، ہم انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کی بات کرتے ہیں، ہم اس ملک کے اندر وہ آزاد عدلیہ چاہتے ہیں جو آزاد منش، ہم اس کی بات کرتے ہیں. اور یہاں پہ کامران مرتضیٰ صاحب بھی بیٹھے ہیں، یہ بھی ہماری اس چیز کے ساتھ ہیں، وہ بھی ہمیں سپورٹ کرتے ہیں. لیکن یہ نہیں ہے کہ چند اگر لوگ جو اس کے بینیفیشری وہ ہمارے ساتھ نہیں تو آپ کہیں کہ جی ہم پٹ گئے اور سارے لوگ اس سائڈ پہ ہیں. تو میجارٹی آف دی لوئر ہمارے ساتھ ہے اور آج بھی ہمارے ساتھ ہے. بھائی میں بھی آپ کے ساتھ ہی ہوں ہر جگہ پہ، پیکا ہو یا یہ والے سارے معاملات، تو میری بھی آواز آپ کے ساتھ ہے. میں کہہ رہا ہوں کہ ساتھ بھی ایسے تگڑے ہو نا کہ بندے کا کوئی اثر بھی ہو اس کے اوپر. میں بیسیکلی یہ والی بات کر رہا تھا کہ اثر کیوں نہیں ہوا، چیزیں تو وہ ہو گئی جو چاہ رہے تھے کرنا. اثر تو پھر یہ بات سلمان بھائی دیکھیں پیکا ایکٹ کو میں نے چیلنج کیا ہوا اینکر ایسوسیشن کی طرف سے، حامد میر صاحب ہے ان کی طرف سے، میں کونسل ہوں ہائی کورٹ میں نے اس کو آرگو کیا، اس میں نوٹس ہو گیا اٹارنی جنرل کو. اس میں ہم بھی آپ کے ساتھ ہیں. دیکھیں اثر ہونا جو ہے نا یہ کوئی گولی تو ہے نہیں کہ ہم کسی کو دیں گے اور اس کا کسی کو بخار ہے وہ بخار اتر جائے گا. ٹھیک ہے، لیکن ہم ایک ایجیٹیشن کر رہے ہیں، ہم بتا رہے ہیں، انٹرنیشنل میڈیا پہ یہ بات جا رہی ہے، ہمارا میڈیا رپورٹ کر رہا ہے، پوری قوم اس کو دیکھ رہی ہے، پورے لوگ اس کے ساتھ ہیں. پھر ہم اتنا یہ بھی نہ کہنا کہ ہم لوگ کچھ سول سوسائٹی ہیں، ابھی کہیں نہیں بنے. کوثر کاظمی صاحب کو شامل کرتا ہوں، ترجمان ہے صاحبہ کے وزیر اعلیٰ پنجاب کے. کوثر صاحب آپ کو جہاں خطرہ محسوس ہوتا ہے نا سر، آپ کو عدالت سے خطرہ محسوس ہو آپ 26ویں آئینی ترمیم لے آتے ہیں، آپ کو صافی سے خطرہ ہو آپ پیکا لے آتے ہیں. اور سر آپ مجھے بتائیں اب جو ہوا لگ رہی ہے نا، 1-2 افطاریاں رہ گئی، میں آپ کو اتنا بتا دوں اسی مہینے آپ کو چیزیں پتہ چل جائیں گی، اپوزیشن کا اتحاد بننے جا رہا ہے، کھڑا ہوگا. آپ سمجھتے ہیں آپ کے لیے بہت بڑا چیلنج ہوگا سر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب صلی اللہ محمد وآل محمد. سلمان کوئی خطرہ نہیں، کوئی ایسا قانون نہیں لے کے آئے جس کو آپ نے کہا کہ سیاسی خطرہ محسوس ہوا. ہمارے پاس ایک ماضی ہے بہت بڑا، اور ماضی قریب، ایک تو ہوتا ہے نا ماضی بعید، ماضی قریب کے اندر آ کے آپ کو کیا لگا
کہ جن सहूलतकार जजों के हवाले से बात हो रही थी, जिन्होंने आपके साथी जजों को धमकाया, हमें कोई वकला तंजीम नजर नहीं आई सलमान जो निकली हो कि एक सदर पाकिस्तान जो एक आईनी ओहदे पे विराजमान है वो एक जज के खिलाफ एक जमात के कहने पे मुसलसल रेफरेंसेस भेज रहे हैं, और कोई वकला तंजीम इस तरीके से ना चीखी, ना पीटी, ना नोआ कुना हुई, ना मातम कुना नजर आई जो आज नजर आ रहे हैं। भाई आपको अच्छा लगे या बुरा लगे, अब 26वीं आईनी तरमीम के बाद एक चीज जब आईने पाकिस्तान का हिस्सा बन चुकी है तो उसको उसी पार्लियामान से खत्म कराने की कोशिश करें ना, अगर कर सकते हैं। ठीक है। अगर एक चीज जो आईने पाकिस्तान है तो वो किसी भी वकला तंजीम के लिए मुकद्दम होनी चाहिए। ठीक है। अब बन चुका है आईने पाकिस्तान, आपने उसको मानना है या नहीं मानना है, इंटरनेशनल हवाला दिया जा रहा है। जब आप बरतानिया में होते हैं सलमान, या अमेरिका में या यूरोप में या ईयू के जो लॉ हैं, जब वो बनते हैं तो उनके खिलाफ एहतजाज होता है। सर अगर फुल कोर्ट बैठ गया, मैं बता दूं सब फुल कोर्ट बैठ गया, 3-4 बंदों ने कह दिया कि जनाब हम बिल्कुल बराबर में ही तो थे आप लोग, हमसे ज़रा ज़बरदस्ती किया गया है, कहा था किसी ने कि लिटा के भी कराएंगे, बिठा के भी कराएंगे, किसी ने कहा था ब्रूट मेजॉरिटी के साथ करवाएंगे। अगर ये बातें हुई तो फिर तो तरमीम तो रह गई, तो फिर सुप्रीम कोर्ट इसको संभाल सकती है ना। देखिए बातें एक तरफ सिर्फ बातें हैं और एक तरफ तारीख के अंदर कड़वे सच भी तो है ना। ठीक है। वो अभी भी जिंदा है, मेरे साथ फोन में ले जरा शौकत अजीज सिद्दीकी को, पूछे उनसे कि किस तरीके से एक बहुत बड़ी कुर्सी पर बैठा जिसको मुनसिफ आला कहा जाता था, क्या वो जब उनको धमकाते थे किसी बाप बेटी को इलेक्शन से बाहर रखने के लिए कि हर हाल में आपने इनको इलेक्शन से बाहर रखना है वरना किसी की 2 साल मेहनत जाया हो जाएगी, तो वो चीजें तो थी ना। ऐसे आइन में तरमीम की जरूरत क्यों पेश आई, उसकी वजूहात ये आपके सामने है जो तारीख में लिखी हुई है, उनसे कोई बंदा इनकार नहीं। मगर सर इन सब का इल्जाम ना, इन सब का इल्जाम हकीकतन एस्टेब्लिशमेंट की तरफ गया। इधर काजी फाइजल साहब वाला मामला भी हो, इधर इफ्तिखार चौधरी साहब वाला मामला भी हो, शौकत सिद्दीकी वाला मामला भी हो ना, और सबने माजरत ही हुई बाद में। सलमान मैं फोन पे हूं ना, मुझे एक दफा बात करने दें, उस वक्त फिर आप सवाल कर लें। मैं ड्राइव भी कर रहा हूं, मुझे समझ नहीं आ रही। मैं आपको ये बताऊं जी, एस्टेब्लिशमेंट का मामला कैसा था, वो तो एक 10-11 साल प्लान था कि तुम जो है बन जाओ आर्मी चीफ, मैं बन गया वजीर आजम, अब अपने सियासी हरीफों को हमने बाहर रखना है, हमने ये अमल करना है। तो उसमें सारी एस्टेब्लिशमेंट नहीं, अभी जो कोर्ट मार्शल का चिल्ला काट रहा है वो अकेला शख्स था, वो अकेला शख्स था जो अपने जाती फायदे के लिए इमरान खान को साथ लेके चल रहा था, और पूरी जुडिशरी को उसने यरगमाल बनाया हुआ था। जो कहता था साकिब निसार और कोसाक करते रहे, हमने ये सारी चीजें देखी, इसमें कौन सी बुरा बात या झूठ है भाई। तो ये प्लान एक फर्द वाहिद का था, उसमें पूरी एस्टेब्लिशमेंट का किरदार होता तो आज कोर्ट मार्शल का प्रोसेस जो है आपको नजर ना आता। तो ये चीजें हैं भाई। अच्छा आप कह रहे हैं वो फर्द आ गई है, आप इख्तलाफ रखें। अब जुडिशल कमीशन के इजलास में क्या हुआ सलमान, अब उस इजलास के अंदर बाकायदा तौर पर जब एतराज उठाया गया कि अदालती फैसला आ लेने दें उसके बाद ये प्रोसेस करें, तो वोटिंग हुई ना, वहां पे अक्सरियत ने ये राय दी कि जुडिशल कमीशन का जो इजलास है इसको जारी रहना चाहिए। अब वकील साहब, रियासत साहब फरमा रहे हैं कि 10 लोग हमारे साथ हैं, भाई 10, 12, 15, 20 आपके साथ हैं तो 200, 250 दूसरी जानिब खड़े हुए हैं, आप उनका क्या करेंगे? आप उनसे गिला शिकवा जरूर करें, लेकिन वो अगर आईने पाकिस्तान को मान के आपकी सफों में खड़े नहीं हो रहे तो इसमें किसी का कसूर तो नहीं है ना भाई। अच्छा ये चले, मैं इसको बहस को आगे बढ़ा देता हूँ। मैं ज़रा कामरान मुर्तज़ा साहब से एक सवाल कर लूँ। कामरान मुर्तज़ा साहब, अभी हम सियासी और जमहूरी कोशिशों की बात कर रहे थे, माजी का कुछ हवाला कौसर काज़मी साहब ने भी दिया। इमरान खान साहब जो आर्मी चीफ साहब को ख़त लिख रहे हैं, तीसरा ख़त भी लिख दिया, तो आप लोग इसके ऊपर एतराज़ कर रहे हैं, इसमें कोई वैसे कोई बुरी बात है? माजी में तो ये सब आप लोग भी करते रहे और बताते भी रहे कि हाँ मुलाकातों से बेहतर ख़त लिखना नहीं है, कम से कम सबूत तो रह जाए सबके सामने। वो ऐसा है कि ये पार्टी की तरफ से एतराज़ नहीं था, मेरा ज़ाती एक व्यू था कि जो हाँ मेरी ज़ात की तरफ से था। और उसमें वजह उसकी ये थी कि जिस मामले में जिसको ख़त नहीं लिखना चाहिए या जिस मामले में जिसको इन्वॉल्व नहीं करना चाहिए, मैं दस्तूर की बात करता हूँ क्योंकि इसके पीछे जो है ना वो मेरा लीगल जो है बैकग्राउंड है, तो उनका चूँकि कोई किरदार नहीं है तो इसलिए उनका कोई ताल्लुक़ नहीं बनता, आप उनको न लिखिए। बहरहाल वो एक ज़ाती तौर पे मैं समझ गया। सर आप यह समझते हैं कि आर्मी चीफ का या मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट का मौजूदा हालात में, या जो जिनको ताकतवर कहते हैं, मुक़्तदरा कहते हैं, उनका कोई हाथ नहीं है, ये प्योर जमहूरी अमल चल रहा है जो शहबाज शरीफ साहब और पीपल्स पार्टी इत्तेहाद के अंदर कर रही है, प्योर जमहूरी तरीके से सारे काम हो रहे हैं?
نہیں، یہ بات درست نہیں ہے، یہ پیور جمہوری وہ نہیں ہے، بلکہ مجھ سے آج کسی نے سوال کیا تھا کہ آپ مشرف کے دور میں یا آج کے دور میں کیا فرق دیکھتے ہیں، باوجود وہ ایک ڈکٹیٹر کا پیور دور تھا، مگر وہ بھی آج کے دور سے نسبتاً جو ہے نا اگر آپ موازنہ کریں تو شاید بہتر ہوگا۔ آپ اپنا پیکا ایکٹ دیکھ لیجیے، آپ ہر جگہ پہ جو زبان بندی ہے، فنڈامنٹل رائٹس ہیں، سب چیزوں کو اس طرح سے آپ یہ دیکھ لیجئے کہ آج جو آپ کے ہاں جو ہے نا مسنگ پرسنز ہیں، وہ جو اس معاملے کو ڈیل کیا جا رہا ہے یا جس طرح سے ڈیل ہو رہے ہیں، وہ شاید مشرف کے دور میں بھی اتنے وہ نہیں تھے، تو وہ میں اس کی تعریف نہیں کر رہا، میں اس کی بھی مناسب نہیں سمجھتا، مگر آج کا دور جو ہے نا اس سے بھی بدتر ہو گیا ہے۔ تو مگر اس وجہ سے، اس بنا پہ کہ جو اس کے پیچھے جو ہے نا سٹل ہاتھ کسی اور کا ہے، اس کو ڈیفیکٹو تو آپ کہہ سکتے ہیں مگر ڈی جورو کا درجہ نہ دے، کیونکہ ایک اگر سابق پرائم منسٹر کسی کو خط لکھتا ہے تو وہ ڈی جورو کا جو ہے نا وہ سٹیٹس جو ہے ایکوائر کر لیتا ہے۔ میں بریک پہ جانا چاہ رہا ہوں مرتضی صاحب، مرتضی صاحب بالکل بات میں سمجھ گیا، میں آپ کی بات سمجھ گیا، میں بریک پہ جانا چاہ رہا ہوں، لیکن مجھے صرف یہ بتا دیں پھر آپ کا کیا مشورہ ہوگا، خان صاحب کس کو مخاطب کریں؟ دیکھیے میں مشورہ دینے والا تو کوئی نہیں ہوں، کیونکہ یہ ان کو اپنی پارٹی کے اندر جو ہے نا یہ باتیں جو ہے نا وہ طے کرنی ہیں، مگر جو ہے نا یہ معاملات الٹیمیٹلی جو ہے وہ دستور کے اندر ہم سب نے پولیٹیشنز نے بیٹھ کے اس کو سیٹل کرنا ہے، اور پولیٹیشن کو جو ہے وہ اگر نیا چارٹر آئے گا تو وہ نیا چارٹر میں یہ بھی ہوگا کہ ہم جو ہے وہ کبھی وہاں پہ ہاتھ نہیں ملائیں گے، ہم جو ہے وہ آپس میں جو کچھ ہوگا آپس میں طے کریں گے، جو ہوا سو ہوا، ایک دوسرے کو اس سابق پہ الزام دینے کی بجائے آئیے طے کریے کہ پاکستان کو دستور کے مطابق آگے لے کے چلنا ہے۔ میرا خیال ہے یہی وہ پوائنٹ ہے جس پہ جہاں اس وقت بات پہنچ چکی ہے اپوزیشن اتحاد کی۔ میں ایک چھوٹی سی بریک لیتا ہوں، بریک کے بعد ہوتے ہیں۔ ویلکم ہے کامران مرتضی صاحب، عمران خان صاحب نے جو آرمی چیف کو خط لکھے اس کا آپ نے اپنا ذاتی رائے تو دی، عمران خان صاحب نے یا پی ٹی آئی نے آئی ایم ایف کو بھی خط لکھے ہیں، ذرا جے یو آئی کی اس سلسلے میں کیا رائے ہے؟ کیونکہ وہ آئی ایم ایف والے تو جہاں جا رہے ہیں ایسا لگ رہا ہے کہ ان کو اجازت ہے، چاہے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس ہوں وہ ہوں، چاہے نیب چیئرمین ہوں، چاہے سپریم کورٹ بار ہو، ان کو کوئی روک ٹوک تو ہے نہیں۔ عمران خان صاحب کے خط میں آپ کو کوئی قباحت لگی؟ جے یو آئی کیا سمجھتی ہے؟ میں اس میں اپنی ذاتی رائے دے دیتا ہوں، کیونکہ میں اسپوکس پرسن کا میرے پاس سٹیٹس نہیں ہے، میں اپنی ذاتی رائے اس میں کہ میں نہیں سمجھتا کہ آئی ایم ایف کو خط لکھے جائیں ہماری پارٹیز کی طرف سے۔ میں اس کو بھی غلط سمجھتا ہوں کہ جو آئی ایم ایف آ کے آج کل جو ساہوکار بن کے اور جو ایک ایسٹ انڈیا کمپنی بن کے ہمارے اداروں کے سربراہوں کے ساتھ اور بار ایسوسیشن کے ساتھ ملاقات کر رہے ہیں، میں اس کو بھی غلط سمجھتا ہوں۔ یہ بالکل غیر مناسب رویہ ہے ان کے پارٹ پہ، فیسیلیٹیٹر کا گورنمنٹ کے پارٹ پہ، گورنمنٹ فیسیلیٹیٹ کر رہی ہے اور یہ سارا کچھ مینیج کر رہی ہے ان کے پارٹ پہ اور آئی ایم ایف نہیں، وہ لوگ تو کہہ رہے ہیں وہ فون کرتے ہیں جس کو وہ لوگ ہاں کرتے ہیں، ملاقات کا کہہ دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے۔ وزارت خارجہ تو سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کے صدر بھی وزارت خارجہ فون کر کے پوچھتے رہے ہیں کہ جناب یہ لوگ آئے کرنا کیا ہے، تو انہوں نے کہا جواب ہی کوئی نہیں دیا۔ یہی سمجھ نہیں آ رہی زیادہ سر۔ میں نے اس کو بھی، میں نے اس صدر صاحب سے بھی کہا کہ یہ مجھے بھی کسی نے کہا تھا کہ جی آپ بھی مل لیں، میں نے کہا کہ میں کیا کہوں گا اور کیا وہ مجھے کیا کہیں گے اور میرا تعلق کیا بنتا ہے؟ تو یہ اوپر سے صدر صاحب اپنے اعلامیے میں یہ کہیں، بتایا ہوگا انفارچونیٹ سر کامران، اوپر سے صدر صاحب اپنے اعلامیے میں آ کے یہ کہیں کہ معاشی اشاریوں پر بات ہوئی ہے، معیشت کی بہتری کی طرف بات ہوئی ہے، تو اٹ ڈزنٹ میک اینی سینس۔ مجھے تو ہنسی آئی کہ اب سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کے صدر کو آئی ایم ایف کا وفد یہ بتائے گا کہ معیشت کیسے بہتر ہونی ہے، فار واٹ؟ بار ایسوسیشن کو فنڈامنٹل رائٹس کے حوالے سے بات کرنی ہے، جو لیجسلیشن میں جو چیزیں کمپرومائز ہو رہی ہیں اس پہ بات کر سکتے ہیں، وہ لیگل ایشوز پہ بات کر سکتے ہیں۔ اشاریے کا اس کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ میرے دور دور سے اشاریے نہیں گزرے، اس کے دور دور سے جو ہے نا یہ چیزیں نہیں گزری، اس کے اوپر رائے دینا، کوئی اگر آپ کے پاس پڑھا ہوا بیان آ جائے، لکھا ہوا بیان آ جائے، اس کو اٹھا کے پڑھ دیں، یہ نہیں، غلط ہے، یہ بالکل درست نہیں۔ آلرائٹ، اچھا ذاتی رائے تو آپ کی مجھے سمجھ آ گئی۔ سر یہ جو ابھی ہم دیکھ رہے ہیں جوڈیشری کے اندر عدلیہ اور حکومت ان تمام چیزوں کو، سینیورٹی کو لے کے، ہائی کورٹس کی تعیناتی کو لے کے اچھی خاصی ایک چپکلش ہے، اور کل تو ہمیں اوتھ ٹیکنگ سرمنی کے اندر بھی بہت کچھ نظر آیا۔ سر آپ کس طرف جاتے ہوئے دیکھ رہے ہیں اس سارے معاملے کو، اور ذمہ دار کس کو ٹھہرا رہے ہیں؟
तबाही की तरफ जा रहे हैं और ये शायद किसी को समझ में नहीं आ रहा। जब हम जो पावर को कैप्चर करने के लिए और एब्सोल्यूट पावर कैप्चरिंग की तरफ इन्वॉल्व हो जाते हैं तो वो इनफैक्ट जो है ना ये हम कमज़ोरी का इज़हार करते हैं, हमारी मुट्ठी से रेत निकल रही होती है। और मुझे जो है ना ये हमेशा ये फीलिंग रही है कि ये इनके हाथ से सब कुछ जा रहा है, निकल रहा है, और इनके हाथ से जाए या इनके हाथ में रहे ये शायद इतना रेलेवेंट नहीं है, मगर अगर मुल्क को इससे नुकसान पहुंच रहा है वो हम सब के लिए रेलेवेंट हो जाता है। हम सब मिलजुल के जो है इस मुल्क को नुकसान दे रहे हैं, हम ख़राब कर रहे हैं, अदालती निज़ाम को हम तबाह कर रहे हैं। एक हाई कोर्ट से दूसरे हाई कोर्ट में जज ले आना और कोई उसमें जो लूप होल्स हैं उसका फ़ायदा उठा लेना, और नतीजे के तौर पे जो लाइन में लगे हुए लोग हैं उनको जो है ना वो महरूम कर देना, जिनके साथ इंसाफ नहीं होगा। क्या आप समझते हैं कि वो आपका वो जस्टिस डिस्पेंस विद कर पाएंगे? ठीक है, कतन नहीं। उनके आप वो खुद जो है ना उनके साथ तो इस तरह के मसाइल जब पेश आएंगे तो दूसरों के साथ इंसाफ क्या कर पाएंगे? यानी हम बेहतरी की तरफ नहीं तबाही की तरफ जा रहे हैं करके मुल्क को और अदारों को बिल्कुल तबाही है ये हमारे। ठीक। शौकत यूसुफ ज़ई साहब, आप लोग ग्रैंड अलायंस की तरफ बढ़े, आप यकीन जाने बहुत सी दुनिया आप लोगों की तरफ देख भी रही है। मुझे तो सिर्फ मौलाना साहब की हाँ का इंतज़ार नज़र आ रहा है, बाकी सारे काम आप लोगों ने तैयार करके रखे हुए हैं। अब देखें वो जवाब क्या आता है इमरान खान साहब की तरफ से। सर कैसे करेंगे ग्रैंड अलायंस? आपके अंदर अलायंस नहीं है, आप 2-3 दिन से तो बिफरे हुए हैं जी। शेर अफजल मरवत साहब कल तो हमारे एक प्रोग्राम में कहे कि मैं ज़िंदगी भर इस प्रोग्राम में नहीं आऊँगा, उनसे सर कुछ थोड़ा बहुत सख्त सवाल भी कर लिया तो अच्छा खासा मजाक का पूरा मवाद दिया जाता है प्राइम टाइम और हेडलाइंस के लिए। सर ये तो कोई तरीका ही नहीं है, ये कैसे चलेगा सर? और फिर कहते हैं कि इमरान खान साहब नजरसानी भी करेंगे। आप लोग जरा अपने बंदे थोड़े, आपने ये कह के ख़त्म नहीं करना हर पार्टी में इस तरह के इख्तलाफ होते, नहीं जी ये वाला सिर्फ आप ही की पार्टी में इख्तलाफ है, आपने परेशान किया हुआ सबको। मैं इसको इख्तलाफ कहता ही नहीं, पार्टी में इससे कोई इख्तलाफ नहीं है। एक बंदा है उसने वायलेशन की पार्टी की। देखिए हमें शेर अफजल मरवत मेरा एक तो क्लास फेलो भी है, मेरा दोस्त भी है, ठीक है, और बदकिस्मती से वो बहुत सारी चीजें जो उनको इख्तलाफ होता है वो आके टीवी पे कह देता है, ठीक है, मीडिया के ऊपर। कि पार्टी के अंदर बहुत सारे मुर्तजा साहब हैं, कौसर साहब भाई बैठे हुए हैं। देखिए हर पार्टी में कोई ना कोई इख्तलाफी राय होता है और वो उस पार्टी के अंदर बात की जा सकती है। तो जब डिसिप्लिन की वायलेशन होगी एक मरतबा नहीं, 2 मरतबा नहीं, तीसरी मरतबा, तो वो अगर पार्टी उस पर एक्शन लेती है तो इसमें ये नहीं है कि भाई इससे कोई नुकसान होगा पार्टी को। देखिए डिसिप्लिन लाना बहुत लाजमी है। मैंने इस पे जब स्वाबी का जलसा हुआ तो सबसे पहले मैंने आवाज उठाई कि पार्टी में डिसिप्लिन लाई जाए। ठीक है। तो मुझे अफसोस है, अब अभी भी मैं कह रहा हूँ शेर अफजल मरवत साहब, इसमें कोई तीसरा हाथ तो शामिल नहीं है उनको इस वक्त सर, इसमें कोई तीसरा हाथ तो शामिल नहीं है। पुष्पनाई मिलेगी कि जी आप आगे हो जाएं, आपके साथ ज्यादती हो रही है, लेकिन ये थोड़ी बहुत अरसे के लिए होती है। पार्टी के लिए अपनी पार्टी में रहने के लिए उनको चाहिए कि वो इस वक्त खामोश रह जाएं। ठीक है, इख्तिलाफ राय, देखिए हमें भी बहुत सारी चीजों पे इख्तिलाफ होता है, लेकिन हम पार्टी के अंदर इजहार करते हैं, खुलकर करते हैं। और मगर शौकत साहब इसमें आप कोई तीसरी ताकत को तो इस्तेमाल होता हुआ नहीं देख रहे, क्योंकि अचानक अभी शेर अफजल मरवत पूरी स्क्रीन से बैन होते हैं, फिर अचानक एक स्टेटमेंट देके उस स्क्रीन पर हाईलाइट हो जाते हैं। ये स्विच ऑन ऑफ कहीं ना कहीं से तो हमें ऐसा लगता है जैसे एक तो उनकी खैर आदत भी है, वो बोलते रहते हैं और बिला सोच समझ के भी बोल देते हैं उनको कोई, और ये उनकी आदत पुरानी है। गंडापुर साहब को ले रहे थे वो आ रहा, तो मुझे अली अमीर ने ये बताया, वो तो हर बात में कहते हैं मुझे अली अमीन ने ये बताया। लेकिन बात ये कि मैं अभी भी उनसे ये कहूंगा कि देखिए आपके लिए बहुत बड़ी सियासत पड़ी हुई है, आपके लिए ये नहीं होता है कि आपको लोग उकसा रहे हैं कि जी आपने बड़ी कुर्बानी दी है, आपने दी है बिल्कुल, इसमें नो डाउट, ठीक है, लेकिन ये आपकी कुर्बानियों को लोग जाया कर रहे हैं। आप खामोश हो जाएं, आपकी कुर्बानियों को किसी ने नजरअंदाज नहीं किया है। जबरदस्ती सामने आना जो है वो पार्टियों में नहीं होता है। वक्त के साथ साथ लोग आते हैं, कोई पीछे चले जाते हैं, कोई आगे आ जाते हैं, तो वक्त का इंतजार करना चाहिए। ये वाले एपिसोड का क्या करना है? फवाद चौधरी और शुएब शाहीन साहब वाला, फवाद चौधरी इमरान खान साहब से मिलते भी हैं लेकिन पार्टी के अंदर उनको ओन भी नहीं की जाता। आज उन्होंने शुएब शाहीन साहब पे भी हाथ उठा दिया, इससे पहले भी वो 2 लोगों पर हाथ उठा चुके हैं, मुबशर लुकमान साहब हो गए, समी इब्राहिम साहब हो गए। तो वो कहते हैं सुलह भी हो गई, वो कहते हैं ऐसी कोई बात ही नहीं हुई। ये क्या सीन है सर, थोड़ा बताएं आप कुछ पता चला ये क्या मामला था? देखिए हमें भी तो मीडिया के जरिए पता चला है कि दोनों की लड़ाई हुई है, और तो मेरे ख्याल से अच्छी बात नहीं है। बस मैं तो इतना कहूंगा, बाकी देखें क्या हो रहा है क्या सर। लड़ाई नहीं, एक ने मारा एक ने खाया, लेकिन मुझे सबसे ज्यादा ना जो मुझे हंसी जिस पे आई जब ये बोला ना शुएब शाहीन साहब ने कि मैंने भी 4 गुना जवाब दिया है,
وہ مجھے لگا کہ نہیں وہ اتنا آسان نہیں تھا 4 گنا جواب فواد چودھری کو دینا، وہ بھی شعیب شاہین جیسے دیکھیں ہم سیاسی لوگ ہیں، میرے خیال سے یہ جو سیاست اس نہج پہ پہنچ رہی ہے نا، وہ اس کی یہ وجہ ہے کہ آپ کسی کے مینڈیٹ کو آپ تسلیم نہیں کر رہے ہیں۔ اگر دیکھیں نا اب اس وقت جو خطوط کی آپ نے بات کی، تو خط کہتے ہیں کہ جی گورنمنٹ کو لکھنا چاہیے تھا، ان کو نہیں لکھنا چاہیے تھا، میں ٹھیک ہے، مانتا ہوں، لیکن آپ مجھے بتائیں کہ اس گورنمنٹ کے پاس اختیار کیا ہے؟ اس گورنمنٹ کو تو بنایا گیا ہے، جنہوں نے بنایا اسی کو تو خط لکھا جا سکتا ہے نا۔ ٹھیک ہے، جو اگر یہ مینڈیٹ عوامی مینڈیٹ ہوتا تو بالکل میں سمجھتا ہوں کہ پھر تو گورنمنٹ کو ہی لکھنا چاہیے تھا، ٹھیک ہے، لیکن انہوں نے تو جمہوریت کی دھجیاں خود اڑا دی ہیں۔ یہ کون سی جمہوری حکومت ہے؟ یعنی یہ مینڈیٹ چوری کر کے پھر آپ کہیں کہ جی میں ملک بنا رہا ہوں کیونکہ میں نے مینڈیٹ چوری کیا، لیکن اب میں ملک بنا رہا ہوں، میرا ساتھ دیں۔ ٹھیک ہے، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ اوکے، عوام پوچھ رہی ہے نا کہ ہم اوکے، ووٹ کہاں دیا اور رزلٹ کہاں، یہ لوگ کہاں سے آ گئے؟ اوکے، کوثر 17 صاحب سیٹوں پہ حکومت بنا کے بیٹھے ہیں۔ بتاتا ہوں نا، انہیں سے پوچھتا ہوں نا، کوثر کاظمی صاحب جب مذاکرات ہو رہے تھے نا پی ٹی آئی کے حکومتی اتحادیوں کے ساتھ، تو آپ نے کہا تھا میرے پروگرام میں کہ مجھے نہیں کوئی اسی کامیابی کا کوئی امکان نظر آتا۔ دیکھیں جب آپ کو وہاں امکان نظر نہیں آتا تو عمران خان صاحب خط لکھتے ہیں، جب خط لکھتے ہیں حالانکہ وہ اوپن لیٹر ہوتا ہے، پھر بھی آپ لوگ ایسا کیوں تاثر دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ بھائی عمران خان صاحب کوئی این آر او مانگ رہے ہیں؟ میں نے اس کو 3-4 بار پڑھا تو اس میں تو کہیں بھی ایسا نہیں ہے، وہ تو بتا رہے ہیں کہ آپ لوگ یہ کرتے ہیں، اس وجہ سے فوج اور عوام کے درمیان گیپ بڑھ رہا ہے۔ سلمان، شوکت یوسف زئی میرے بڑے محترم بھائی ہیں، کیونکہ صحافی بھی رہے ہیں کسی دور میں، اور یہ بات کو ڈیفینڈ کرنا جانتے ہیں بڑے اچھے طریقے سے۔ انہوں نے ابھی آپ نے سوال کیا نا گروپوں کا، تو گروپس کے حوالے سے تو جو اطلاعات ہیں اور مصدقہ اطلاعات ہیں اور صحافیوں کے جو سورس ہیں، جو میرے کے پی کے کچھ دوست ہیں جو سینئر ہیں جن سے ہمارا ایک پرانا تعلق ہے، آپ دونوں کی بیک گراؤنڈ ایک ہے۔ سنیں علیمہ، میں اس لیے کہہ رہا ہوں نا، میں نے بھی وہی چینل یوز کیا ہے سلمان، کہ وہاں پہ یہ معاملہ ہے کہ علیمہ خان صاحب یہ چاہتی ہیں، علیمہ خان صاحبہ، کہ کسی طریقے سے جو کیونکہ افضل مروت صاحب ایک بڑی زبردست آواز ہے پی ٹی آئی کے اندر، اور فین فالوئنگ بھی ان کی کمال کی ہے، جو کارکنان ہیں وہ ان کا احترام کرتے ہیں، تو علیمہ خان صاحبہ کی یہ خواہش تھی کہ کسی طریقے سے جو گروپ بندی ہوئی ہے پی ٹی آئی کے اندر وہ میرا گروپ جوائن کریں، لیکن وہ گروپ جس میں ہے وہ چھوڑنا نہیں چاہتے۔ یہ ان صحافیوں کی اطلاعات ہیں جو بڑے باخبر رہتے ہیں کے پی کے حالات سے، خاص کر بالخصوص پی ٹی آئی کے جو حالات ہیں ان کے حوالے سے۔ تو میں سلمان آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ جو دھڑے بندی تھی نا، یہ وہ جماعت ہے جو نون سے شین نکالتی رہی، اور بالآخر اب معاملات اتنے خراب ہو چکے ہیں کہ ان کو اب اپنی صفوں میں اتحاد کی ضرورت ہے۔ یہ جو ایک الائنس بنانا چاہ رہے ہیں، میں اپنے موقف پہ قائم ہوں، اس میں ان کو کسی صورت کامیابی نہیں ملنی، کیونکہ مولانا ابھی آپ کے پاس سینیٹر صاحب تھے محترم، انہوں نے بھی اعتراض کیا کہ آئی ایم ایف کو خطوط نہیں لکھے جانے چاہیے۔ ایسی جو باقی جماعتیں ہیں جمہوری، وہ ان کو یہ کہتی ہیں کہ خبردار، جو دفاتر کے باہر احتجاج ہوتا ہے، جو آپ کا ایک گروپ بیٹھا ہوا ہے فورن کے اندر جو اداروں کے خلاف، افواج پاکستان کے خلاف بات کرتا ہے، یا تو آپ ان سے لا تعلق ہوں یا انہیں شٹ اپ کال دیں۔ وہ معاملہ تو ہو نہیں رہا، ابھی بھی وہ ڈی چوک میں نہ چلنے والی گولی کو بنیاد بنا کے یہ مسلسل ریاست کے خلاف پروپیگنڈے میں مصروف ہیں۔ تو ان کے درمیان سب سے پہلی بات ہے کہ خود اکٹھے ہو جائیں، تو یہ دوسروں کو کیا اکٹھے کریں گے؟ اچھا کوثر صاحب، میرے ایک سوال کا جواب دیں گے؟ پبلکلی کوشچن ہے، میں آ گیا اسی طرف آ گیا۔ آپ نے جو خطوط کی بات کی اس کے اوپر سب سے بڑے الفاظ میں خان صاحب نے جو پہلا خط تھا، اب تو ماشاءاللہ تین قبول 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 آپ کہتے ہیں نا یہ نہیں کہا تو پھر وہ اگلے خط میں وہ کہہ دیتے ہیں، پھر آپ کہتے ہیں یہ نہیں کہا، وہ تیسرے خط میں وہ کہہ دیتے ہیں، وہ تو آپ کی بات پوری کر رہے ہیں۔ شفاف نظر آ رہے ہیں نا، ہم اداروں کا احترام کرتے ہیں، فوج ہماری ہے، ہمیں فوج سے محبت ہے، اس سے پہلے یہ بھی تھا میں سب کو معاف کرتا ہوں، میرے کسی سے ذاتی بغض و عناد نہیں ہے، بھول کے سب چلو ساتھ مٹی پاؤ، تو یہ ہمارے نظر میں تو این آر او ہے۔ آپ نے اس کی اپنی تشریح کی ہے تو وہ بتا دیں، یہ تو کھلا این آر او ہے، مجھے معاف کر دو بھائی، معافی۔ اوکے اچھا، میرے ایک سوال کا جواب دے، میں ریاست بھائی کی طرف جا رہا ہوں، میرے ایک سوال کا جواب دے دے کیونکہ ایک کوشچن ضروری ہے۔ آج نا ایک گرین انیشیٹو پروگرام تھا چولستان میں نا، ہمارے آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب بھی تھے، ایس آئی ایف سی کا پلیٹ فارم کا ذکر بھی ہوا، صبح سے ہم سکرینز پر بھی دیکھ رہے ہیں، وزیر اعلیٰ محترمہ مریم نواز صاحبہ بھی اس میں موجود تھی۔ سوال یہ کس کا پروجیکٹ ہے؟ ایس آئی ایف سی کا ہے، آرمی چیف کا ہے، وزیر اعلیٰ پنجاب کا ہے، پنجاب حکومت کا ہے، یا سب کا مل کے ہے؟ یہ ہے کیا، مجھے بتائیے گا، یہ ہے کیا؟ جلدی سے بتا دیں۔ پہلے تو مریم نواز صاحبہ ایک پروجیکٹ نہیں، ہر جو منصوبے ہیں پنجاب کے اندر وہ انقلابی منصوبے ہیں۔ اب جب بنجر زمین کو زرخیز بنا کے آپ کسانوں کو جو ہیوی مشینری نہیں خرید سکتے، افورڈ نہیں کر سکتے، آپ ان کو کرائے پہ دیں گے تاکہ
جو ہماری زراعت ہے اس میں جو انقلاب کی خواہش ہے اس کو پائے تکمیل تک پہنچایا جائے. اب بنجر زمینوں کو سلمان کوثر کاظمی یا شوکت بھائی جا کے بنجر کو زرخیز نہیں بنائیں گے. اچھا یہ کون بنائے گا؟ پنجاب کا کسان بنائے گا کی ضرورت سر؟ پنجاب کا کسان بنائے گا اس کو کہ یہ فوج کے ذمہ دیا گیا کام یا فوج نے دیا یہ کام؟ فوج بہرحال یہی تو تکلیف ہوتی ہے کہ جب مریم نواز ایسے انقلابی اقدامات کرتی ہیں تو جو سپاہ سالار اگر ان کے ساتھ نظر آتے ہیں تو جن کو یہ خطوط لکھ کے معافی مانگ رہے ہیں وہ اس پیج پہ نظر کیوں آتے ہیں؟ مسئلہ صرف یہ ہے کہ وہ ان کے ساتھ کھڑا ہوا ان کو دیکھ نہیں سکتے. اب وہاں پہ انیشیٹو کیا لیے جا رہے ہیں؟ انیشیٹو یہی ہے نا کہ ہم نے ہر حال میں اپنے کسان کو جو ہے وہ بہترین انداز میں سہولیات میسر کر کے جو اناج ہے، جو گندم ہے، جو باقی ضروریات ہیں اس بنجر زمین سے نکالنا ہے. تو میں کوئی ایسی آلرائٹ سر. ریاست علی آزاد صاحب، مجھے کلوزنگ آپ نے ریمارکس دینے، آپ مجھے یہ بتائیے گا ہم کس حد تک پر امید رہے؟ شوکت صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ جلدی سے کہہ دیں، میں نے ریاست بھائی سے بات کر دی ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ میرے بھائی نے کہا کہ ڈی چوک میں نہ چلنے والی گولی بس نہیں چلی نا سر. ان کے آدھے بندے مانتے گولی چلی ہے، چھوڑ دیں. 15 لوگ جو شہید ہوئے ہیں ان کو نہیں پتا یہ جہاں سے آئے نا وہاں گولی نہیں چلتی نا سر. شہید ہو گیا بیچارہ. اچھا میں آتا ہوں، یہ جہاں سے آئے وہاں سے گولی نہیں چلتی نا سر. یہ پرسکون ماحول سے آئے. شوکت بھائی نہ کریں نا ایسے. تو کھلے جھوٹ تو نہیں ہو سکتا ہے. جی ریاست بھائی آپ رسپونڈ کر دیں. اور جی میں کاظمی صاحب آپ سے گزارش کروں گا، آپ میری بات کو تھوڑا سا محسوس کر گئے تھے. میں 2 باتیں کرنا چاہ رہا ہوں. آپ نے، میں بڑے احترام سے آپ سے اختلاف کرتے ہوئے کہوں گا. کر لیں تو پھر آگے بڑھیں. اوکے شوکت بھائی سمجھ گیا. جی ریاست بھائی میری گزارش یہ کاظمی صاحب کہ اگر بندیال صاحب سوری کی رولنگ کو سیٹ سائڈ کر دیں تو وہ اچھے جج ہیں. وہ رات کو 12 بجے عدالت لگا لیں، وہ اچھے جج ہیں. فائز عیسیٰ صاحب 12 جولائی کی ججمنٹ میں الیکشن کمیشن کو لکھ دیں، وہ اچھے جج ہیں. وہ بلے کا نشان واپس لے لیں، وہ اچھے جج ہیں. وہ ریویو پٹیشن 26ویں ترمیم آنے کے بعد خارج کر دے، اسی دن انہیں کانسٹیٹیوشن بینچ میں بھیجنے کی بجائے کہ جی میرے تو علم میں نہیں ہے، وہ خارج کر دے، وہ اچھے جج ہے. میرا تو کسی پولیٹیکل پارٹی سے تعلق نہیں ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج آپ نے 26ویں ترمیم لا کے کون سا کمال کر دیا ہے کہ جو لوگ خود اسلام آباد ہائی کورٹ میں جیسے ججز لگائے ہیں، جو خود بے انصافی کر کے اس عدالت میں آ رہے ہیں، کیا آپ امید کرتے ہیں کہ وہ انصاف کریں گے؟ ہاں حکومت کو تو ہو سکتا. ٹھیک. میں معذرت چاہتا ہوں ریاست علی آزاد صاحب، آپ کی گفتگو کو کاٹنا پڑا، لیکن ہاں ماضی کی جو آپ نے مثالیں دی ہیں وہ اپنی جگہ پر ایک بڑا مضبوط قسم کا فٹ پرنٹ رکھتے ہیں. یہ کڑوا تھو تھو اور میٹھا میٹھا ہپ ہپ، شاید میں نے اس کو الٹا پڑھ دیا لیکن حقیقت یہ ہے. پروگرام سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.